أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. قل هذه سبيلي أدعو إلى الله على بصيرة أنا ومن اتبعني وسبحان الله وما أنا من المشركين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله كفى وسلام على عباده الذين اصطفى، أما بعد، محترم سامعين ومكرم ناظرين، ہم نے اس سے پہلی نششت میں جو سب سے زیادہ پاکیزہ اور بہترین عمل ذکر اللہ ہے اس کے سلسلے میں آپ کو بتایا تھا، اور ابھی اس نششت میں انشاءاللہ ہم آپ کو اس سلسلے میں بتائیں گے کہ جو لوگ اللہ تبارک و تعالیٰ کو کثرت سے یاد کرتے ہیں، اللہ تبارک و تعالیٰ کو بہت زیادہ پکارتے ہیں، اللہ تعالیٰ کا بہت زیادہ ذکر کرتے ہیں، ان کی کیا فضیلت ہے؟ اللہ تبارک و تعالیٰ نے اپنے قرآن مجید کے اندر مومنین بندوں کو، متقیوں کو، پرہیزگاروں کو کثرت سے ذکر کرنے کا حکم دیا ہے، چاہے وہ قیام کی حالت میں ہو، بیٹھنے کی حالت میں ہو، یا پہلو کے بل لیٹے ہوئے ہو، دن رات میں ہو، خشکی میں ہو یا تری میں ہو، چاہے وہ سفر میں ہو یا حضر میں، چاہے وہ بے نیازی اور فقر و فاقہ کی حالت میں کیوں نہ ہو، یا پھر صحت و تندرستی اور بیماری کی حالت میں بھی کیوں نہ ہو، چاہے وہ سری طور پر ہو یا جہری طور پر، غرض ہر حال میں اللہ تبارک و تعالیٰ کو یاد کرنا ہے، اور اسی کا حکم اللہ تبارک و تعالیٰ نے اپنے قرآن مجید معزز کتاب کے اندر اللہ تبارک و تعالیٰ نے فرمایا، مومنین کو خطاب کرتے ہوئے، ایمانداروں کو خطاب کرتے ہوئے، یا ایہا الذین آمنوا اذکروا اللہ ذکرا کثیرا، اے ایمان والو، تم لوگ اللہ تبارک و تعالیٰ کو بہت زیادہ یاد کرو، اور پھر اس کی تسبیح صبح و شام پڑھا کرو، اور یہ اللہ تبارک و تعالیٰ تم پر اور فرشتے صلات بھیجتے ہیں تاکہ تمہیں وہ ظلمات سے، اندھیریوں سے نور کی طرف، روشنی کی طرف لائے، اور اللہ تبارک و تعالیٰ مومنوں پر رحم کرنے والا ہے۔ قیامت کے دن جب فرشتے ان بندوں سے ملیں گے جو اللہ تبارک و تعالیٰ کو زیادہ ذکر کرتے ہیں، تو پھر وہ آپس میں ایک دوسرے کو سلام کہیں گے، اور اللہ تبارک و تعالیٰ ان کے لیے اجر عظیم تیار کر رکھا ہے۔ یہاں اللہ تبارک و تعالیٰ نے ان آیات کے اندر مومنوں کو، متقیوں کو یہ حکم دیا کہ تم اللہ تبارک و تعالیٰ کو بہت زیادہ یاد کیا کرو، اور جب تم اللہ تعالیٰ کو یاد کرو گے تو اللہ تبارک و تعالیٰ بھی اور فرشتے بھی تمہیں یاد کریں گے، اور اللہ تعالیٰ کا یاد کرنا، اللہ تعالیٰ کا صلوات بھیجنا بندوں کے حق میں، یہ گویا کہ اس کی بہت ساری تفسیر ہیں، لیکن جو راجح ہے وہ ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ فرشتوں کے سامنے ان کا ذکر خیر کریں گے، فرشتوں کے سامنے ان کا بیان کریں گے کہ دیکھو یہ ہمارے بندے ہیں، یہ ہمیں یاد کر رہے ہیں، اور فرشتوں کا ان کے حق میں گویا کہ فرشتے ان کے لیے دعائے مغفرت کریں گے، رحمت کی دعائیں کریں گے، جیسا کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے قرآن مجید کے اندر سورۃ الغافر کے اندر فرمایا، سورہ غافر کے اندر فرمایا، الذین یحملون العرش ومن حوله یسبحون بحمد ربهم، جو لوگ اللہ تعالیٰ کے عرش کو اٹھائے ہوئے ہیں، جو فرشتے اللہ تبارک و تعالیٰ کے عرش کو اٹھائے ہوئے ہیں، اور جو ان کے ارد گرد ہیں، وہ اللہ تعالیٰ کی تحمید، اللہ تبارک و تعالیٰ کی تسبیح پڑھتے ہیں، اور پھر ان پر ایمان لاتے ہیں، اور ان کے لیے استغفار کرتے ہیں جو ایمان لائے، اور کہتے ہیں کہ اللہ تیری رحمت، تیرا علم ہر چیز کو وسیع ہو گیا ہے اور ہر چیز کو محیط ہے، تو آپ اے اللہ تو ان لوگوں کو معاف کر دے
جو توبہ کرنے والے ہیں، جو تیرے راستے کی پیروی کرنے والے ہیں، اور تو انہیں جہنم کے عذاب سے بچا۔ اے اللہ، تو ان کو ایسی جنت میں، جنت عدن میں داخل فرما جس کا تو نے ان سے وعدہ کیا ہے، اور صرف ان کو نہیں بلکہ ان کے آبا و اجداد، ان کی بیویوں کو اور ان کی اولاد کو بھی۔ اللہ تعالیٰ تو ہی عزیز ہے، تو ہی غالب ہے، تو ہی حکمت والا ہے۔ تو اللہ تو اس کو، ان لوگوں کو جو تمہیں زیادہ یاد کرنے والے ہیں، مومنین ہیں، متقی ہیں، پرہیزگار ہیں، ان کو برائیوں سے بچا، اور اللہ تو جسے برائیوں سے بچا لے گویا کہ تو نے اس پر رحم کیا، اور یہی بڑی کامیابی ہے، بہت بڑی کامیابی ہے۔ اللہ اکبر۔ تو یہ قرآن کی آیت ہے، یہ قرآن کی دلیل ہے، آیت ہے جو اس بات پر دلالت کرتی ہے کہ فرشتے ان کے حق میں دعائے مغفرت کرتے ہیں، ان کے لیے رفع درجات کے لیے بھی دعا کرتے ہیں، اور ہر طرح کے خیرات اور برکات مغفرت کے لیے ان سے، اللہ تبارک و تعالیٰ سے وہ ان کے حق میں دعا کرتے ہیں۔ تو یہاں اور ایک آیت جو ہے جس میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے فرمایا، ان اللہ وملائکته یصلون علی النبی یا ایھا الذین آمنوا صلوا علیہ وسلموا تسلیما۔ بے شک اللہ تبارک و تعالی اور ان کے فرشتے نبی پر درود بھیجتے ہیں، اے ایمان والو تم بھی ان پر درود بھیجا کرو اور سلام بھیجا کرو، کثرت سے سلام بھیجا کرو، کثرت سے درود بھیجا کرو۔ تو یہاں اللہ تعالیٰ کی صلات، اللہ تعالیٰ کا درود بھیجنا بندوں پر، اس کا مطلب یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ فرشتوں کے سامنے ان کی برائی کا بیان کرتے ہیں، ان کی تعریف کرتے ہیں، ان کے حق میں بھلائی کا بیان ذکر کرتے ہیں، اور فرشتوں کی صلات بندوں کے حق میں یہ دعا ہے۔ اللہ اکبر۔ اس لیے ہمیں چاہیے کہ ہم کیا کریں، اللہ تبارک و تعالیٰ کو بہت زیادہ کثرت سے یاد کریں۔ اللہ تبارک و تعالیٰ ایک دوسری جگہ پر فرمایا، جو اللہ تعالیٰ کو چاہے وہ مرد ہو یا عورت ہو بہت زیادہ یاد کرتے ہیں، ان کے تعلق سے فرمایا تقریباً 10 اوصاف کے لوگوں کا ذکر کرنے کے بعد فرمایا، والذاکرین اللہ کثیرا والذاکرات اعد اللہ لہم مغفرتا واجرا عظیما۔ جو اللہ تبارک و تعالیٰ کو بہت زیادہ یاد کرنے والے ہوں، چاہے مرد ہوں یا عورت، اللہ تبارک و تعالیٰ ان کے لیے مغفرت تیار کر رکھا ہے اور اجر عظیم بھی تیار کر رکھا۔ اللہ اکبر۔ مغفرت یعنی اللہ تبارک و تعالیٰ ان کے گناہوں کو مٹا دیتا ہے، ان کے گناہوں کو ختم کر دیتا ہے، یہ مغفرت کا مطلب ہے۔ اور اجر عظیم، تو ایسا اجر عظیم تیار کر رکھا ہے کہ جو جنت میں جو کسی آنکھ نے نہ دیکھا ہے، نہ دیکھا ہو دنیا میں کسی نے نہیں دیکھا ہے، ولا اذن سمعت اور نہ کسی کان نے اس چیز کو سنا ہے، ولا خطر علی قلب بشر اور نہ کسی انسان کے، کسی بنی آدم کے کان دل میں یہ خطرہ، یہ لاح یعنی یہ کھٹکا ہے کہ جنت میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے مومنوں کے لیے، متقیوں کے لیے، پرہیزگاروں کے لیے، اللہ کو یاد کرنے والوں کے لیے جو ان کو کثرت سے یاد کر رہے ہیں، ان کے لیے کیا تیار کر رکھا ہے۔ یہ بہت بڑی فضیلت کی بات ہے کہ جو اللہ تعالیٰ کو یاد کرے وہ نہیں جانتا ہے کیا تیار کر رکھا ہے اللہ تبارک و تعالیٰ، بہت زیادہ فضیلت ہے۔ اور پھر اللہ تبارک و تعالیٰ جو ان کے لیے تیار کر رکھا ہے، اس حدیث سے بھی پتا چلتا ہے، نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، ایک مرتبہ پیارے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم مکے کی کسی گھاٹی میں چل رہے تھے، اور وہاں پر ایک جمدان نامی پہاڑ سے گزر ہوا۔ فرمایا پیارے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم نے کہ ہذا جمدان سیرو، تم یہاں سے چلو، یہ جمدان پہاڑ ہے، سبق المفردون، مفردون سبقت کر لے گئے۔ صحابہ کرام نے عرض کیا، یا رسول اللہ مل مفردون، مفردون کون لوگ ہیں، کیا چیز ہے؟ تو پیارے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، الذاکرون اللہ کثیرا والذاکرات، جو لوگ اللہ تبارک و تعالیٰ کو بہت زیادہ یاد کرنے والے ہیں، جو عورتیں اللہ تعالیٰ کی کثرت سے یاد کرتے ہیں، یہ مفردون کا معنی ہے۔ اللہ اکبر۔ تو پیارے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم نے مفردون کی تفسیر بتائی کہ جو لوگ اللہ تعالیٰ کو کثرت سے یاد کرنے والے ہیں۔ امام ابن قتیبہ رحمہ اللہ یا دیگر ائمہ کرام مفردون کی اصل کی اس کی حقیقت بیان کرتے ہوئے فرماتے ہیں کہ وہ لوگ ہیں یہ مفردون جن کے ساتھی، جن کے ساتھ دوسرے لوگ رہنے والے وہ ہلاک ہو گئے، لیکن یہ چند لوگ بچ گئے جو اللہ تبارک و تعالیٰ کو بہت کثرت سے یاد کرتے ہیں۔
اگر ہم ان ساری آیاتوں پر اور ان ساری احادیث پر نظر دوڑائیں، اگر ان میں غور و فکر سے کام لیں، ذرا سا بھی تأمل سے کام لیں، تو ہمیں یہ نظر آئے گا کہ اللہ تعالیٰ کو جو کثرت سے یاد کرتے ہیں بہت زیادہ ان کے یہاں اللہ کے یہاں ان کی فضیلت ہے۔ آئیے تب یہاں ایک سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ ہم زیادہ عبادت کرنے والے، اللہ تعالیٰ کو زیادہ پکارنے والے، اللہ کو زیادہ یاد کرنے والے، ہم کب شمار کیے جائیں گے؟ کس وقت ہمارا شمار اللہ تعالیٰ کے بہت زیادہ یاد کرنے والے بندوں میں سے ہوگا؟ تائیے ہم آپ کو بتاتے ہیں۔ اس سلسلے میں اسلاف کرام سے ہمارے بہت سارے اقوال مروی ہیں، جو صحابی رسول ترجمان القرآن ابن عباس، عبداللہ بن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہما فرماتے ہیں کہ کثرت سے یاد کرنے والے کب ہوں گے؟ بتاتے ہیں جو پانچ وقت کی نمازوں کے آخری حصے میں اللہ تعالیٰ کو ذکر کرے اور صبح و شام اللہ تعالیٰ کو ذکر کرے، اپنے بستر پر بھی اللہ کو یاد کرے، جب نیند سے بیدار ہو تب بھی اللہ کو یاد کرے، اور جب وہ اپنے گھر سے نکلے، اپنے گھر کے اندر داخل ہو، تب بھی وہ اللہ تبارک و تعالیٰ کو یاد کرے۔ اللہ اکبر۔ تو ایسے شخص گویا کہ الذاکرین اللہ کثیرا والذاکرات میں شمار ہے ان کا، یعنی یہ اللہ تعالیٰ کو بہت زیادہ یاد کرنے والے ہیں۔ اور امام مجاہد رحمت اللہ علیہ فرماتے ہیں کوئی شخص، کوئی عورت، کوئی بھی انسان اس وقت تک اللہ تبارک و تعالیٰ کو زیادہ یاد کرنے والا نہیں ہوگا جب تک کہ وہ قیام کی حالت میں، چاہے وہ کھڑے رہے، چاہے وہ بیٹھے رہے، چاہے وہ لیٹے رہے، وہ ہم ہر حال میں اللہ تبارک و تعالیٰ کو یاد کرے۔ اور امام عطاء بن ابی رباح رحمہ اللہ فرماتے ہیں کہ جو شخص یا اللہ تعالیٰ کو کثرت سے یاد کرنے والا وہی ہے جو شخص پانچوں وقت نمازوں کو اس کے حقوق کے ساتھ، اس کے شرائط کے ساتھ، اس کے واجبات کے ساتھ ادا کرتے ہیں۔ اللہ اکبر۔ تو وہ لوگ والذاکرین اللہ کثیرا والذاکرات کے اندر داخل ہیں۔ اور ان لوگوں کی علامت، ایک علامت ہوتی ہے، ہم کیسے کہیں گے کہ فلاں شخص اللہ تعالیٰ کو بہت زیادہ یاد کرنے والا ہے؟ ان کی علامت یہ ہے کہ دن میں یہ اللہ تعالیٰ کو راضی کرنے کے لیے، اللہ کی رضا جوئی کے لیے، اللہ کی رضا مندی کے لیے دن میں یہ روزہ رکھتے ہیں، اور رات میں قیام اللیل کرتے ہیں، رات میں تہجد کی نماز پڑھتے ہیں، جیسا کہ پیارے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اذا ایقظ الرجل اہلہ من اللیل فصلیا او صلی رکعتین جمیعا، جب کوئی شخص اپنی بیوی کو رات کے وقت وہ اپنے بستر سے جگائے اور دونوں مل کر آپس میں دو رکعت نماز پڑھے، کتب من الذاکرین اللہ کثیرا والذاکرات، تو یہ دونوں اللہ تعالیٰ کو بہت زیادہ یاد کرنے والے میں لکھا جاتا ہے۔ اللہ اکبر۔ یہ کتنی عظیم بات ہے، پیارے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کو فرمایا۔ ہمیں چاہیے کہ ہم جو اذکار نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے اور بہت سارے لوگوں نے بتایا ہے کہ صبح و شام کے جو اذکار کی پابندی کریں، جو رات دن رات کے جو اذکار ہیں اس کی جو پابندی کریں، سوتے وقت کی جو اذکار ہیں ان کی جو پابندی کریں، یہ کوئی کہ الذاکرین اللہ کثیرا والذاکرات میں شمار ہے۔ اس لیے ہمیں چاہیے، ہمارے محترم بھائیوں، ہمارے دوستوں، کہ ہم اللہ تبارک و تعالیٰ کو کثرت سے یاد کریں، چاہے صبح کے وقت ہو، شام کے وقت ہو، دوپہر کے وقت ہو، رات میں ہو، دن میں ہو، حالت جہری میں ہو، سری میں ہو، ہم جہاں کہیں بھی ہوں، گھر پہ ہوں، باہر ہوں، ہم ہر وقت اللہ تبارک و تعالیٰ کو یاد کریں، تو ہم انشاءاللہ اللہ کے ان لوگوں میں شمار ہوں گے، اللہ کے ان بندوں میں ہمارا شمار ہوگا جو اللہ تعالیٰ کو زیادہ یاد کرتے ہیں۔ تو ہم یہیں سے اس نشست کو ختم کرتے ہیں۔ اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ ہمیں ان لوگوں میں شمار فرمائیں جو اللہ تعالیٰ کو کثرت سے یاد کرتے ہیں۔